استاد محترم حضرت اللہ مولانا عطا المصطفیٰ آذری، خطیب اہل سنت حضرت اللہ مولانا ضیاء المصطفیٰ صاحب قبلہ، جملہ شعراء اکرام، علماء اکرام، معزز سامعین حضرات، خواتین امت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ جی لگا کر گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا جناب احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ پہ قسمنا میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ پڑھیے بابا جی بلند، اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا کریمنا مولانا محمد وارگ وسلم صلی اللہ علیہ صلاتم وسلام علیہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آپ لوگ سننے کے لیے تیار ہیں؟ تیار ہیں یا نہیں؟ سو تو نہیں رہے ہوں؟ محبت سے بولیں سبحان اللہ۔ کہ یا نبی یا نبی، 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 یا نبی۔ کہ ایسا تجھے خالق نے دردار بنایا، ایسا تجھے خالق نے دردار بنایا، ایسا تجھے خالق نے دردار بنایا، یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا۔ یا نبی یا نبی، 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 نبی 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 نبی، یا نبی۔ کیا گھر کے سمجھ کے نہیں بول رہے؟ ارے یہ تو نبی کی محفل ہے، ہمارا یقین ہے کہ اس میں ہمارے نبی جلوہ فرما ہے، ہمارے نبی یہاں موجود ہیں۔ وہ ایک ایک سنی مسلمان کو دیکھ رہے ہیں کہ کون کون میرا امتی میرے نام پر بول رہا ہے سبحان اللہ۔ محبت سے بول کے دکھائیں سبحان اللہ۔ یا نبی یا نبی، یا نبی یا نبی، کہ کون نے بنا ایک سرکار کی خاطر، کون نے بنا ایک سرکار کی خاطر، کون نے بنا ایک سرکار کی خاطر، کون نے کی خاطر تمہیں سرکار بنایا۔ یا نبی یا نبی، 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 یا نبی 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 نبی، یا نبی یا نبی، یا نبی یا نبی، یا نبی یا نبی۔ استاد محترم حضرت اللہ مولانا عطا المصطفیٰ آذری، خطیب اہل سنت حضرت اللہ مولانا ضیاء المصطفیٰ صاحب قبلہ، جملہ شعراء اکرام، علماء اکرام، معزز سامعین حضرات، خواتین امت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی۔